34, 35, 36, 37. ایک وہ پارٹی چل رہی ہے اور ایک یہ ہمارے دوست ہیں جناب. اچھا یہاں پر چاندن الگ وائبز ہی لے کر آتا ہے اور بہت ہی خوبصورت بہت ہی دل فریب نظارہ پیش کرتے ہیں. جی السلام علیکم. ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں. میں اس وقت موجود ہوں اڑنگ کیل میں اور اڑنگ کیل میں اس وقت رات کے تقریباً 10 بج رہے ہیں. ویسے تو یہاں پر اندھیرا چھا چکا ہے اور یہاں پر چونکہ لائٹ کا ایشو ہوتا ہے سم ٹائم لائٹ ہوتی ہے بعض اوقات نہیں بھی ہوتی تو یہاں کے جو ہوٹلز اور کیفیز والے ہیں وہ پھر جنریٹر آن کر لیتے ہیں. لیکن یہ ویڈیو بنانے کا مقصد آپ کو یہ سارے کے سارے اپڈیٹ دینا نہیں تھا بلکہ آپ کو کچھ یہ چیز دکھانا مقصود تھا. جناب یہ ہیں ہمارے دوست اور اس وقت ہماری باربیکیو پلس بون فائر پارٹی چل رہی ہے تو آپ کو میں اس کے نظارے کرواتا ہوں. تو یہ ہمارے دوست جناب جو اس وقت بون فائر انجوائے کر رہے ہیں. اس وقت اڑنگ کیل میں موسم کافی خنک ہے اور ظاہری بات ہے یہاں جتنی ہائٹ پہ یہ ایریا ہے یہ میڈو ہے تو موسم تو خنک ہوتا ہے. یہ اس وقت اڑنگ کیل کے سینز ہیں اور اڑنگ کیل جو ہے وہ ہم بالکل یوں سمجھ لیں کہ ایک نکڑ پہ ہم نے یہ ریزورٹ لیا ہے تاکہ پرسکون ہو کے باقی ساری کی ساری آبادی جو ہے وہ اس طرف ہے. یہ آپ کو میں یہاں سے دکھاتا ہوں. وہ آپ دیکھ سکتے ہیں دور دور تک آپ کو ملیں گے جتنے بھی معاملات ہیں ریزورٹس ہیں وہ ہم سے کافی دور ہیں. ہم بالکل اینڈ پہ یہ 2-3 ریزورٹس بنے ہوئے تھے تو سوچا کہ کیوں نہ یہاں سکون سے انجوائے کیا جائے. ایک وہ پارٹی چل رہی ہے اور ایک یہ ہمارے دوست ہیں جناب. ابھی تھوڑی دیر میں باربیکیو سین بھی آن ہوگا. میں آپ کو یہاں کے نظارے کرواؤں جناب. یہاں بالکنی سے جو آپ کو نظارے ملتے ہیں وہ بڑے دلکش ہیں. خاص طور پر یہ دیکھیں جناب یہ چاند. اچھا یہاں پر چاندن الگ وائبز ہی لے کر آتا ہے اور بہت ہی خوبصورت بہت ہی دل فریب نظارہ پیش کرتے ہیں. اس کی میں نے تصاویر بھی لی ہیں اور کافی زیادہ بہترین اور خوبصورت تصویریں آئی ہیں. تو آئیے آپ کو میں نیچے لے چلتا ہوں اور نیچے سے بھی آپ کو بون فائر کے سینز دکھاتے ہیں. تو یہ جناب ہم نیچے جا رہے ہیں. یار جب کبھی بھی دوستوں کے ساتھ ایسے مقامات پہ آئیں اور اگر وہاں پر بون فائر پاسبل ہو تو لازمی انجوائے کریں. تو یہ ہمارے سارے دوست اس وقت انجوائے کر رہے ہیں. ہیلو مجتبیٰ. یہ دیکھیں ماشاءاللہ فل سین آن ہے. یہاں پر ایک وسیع و عریض دائرہ لگا ہوا ہے اینڈ آئی مسٹ سے کہ جو ہمارے ٹور آپریٹر ہیں ٹریکرز کلب انہوں نے کافی اچھا یہ ٹرپ ارینج کیا. نیلم ویلی کی ساری ایکسپلوریشن بھی ہوگی اور ساتھ میں اس قسم کے شغل میلے بھی آپ یہاں پر انجوائے کر سکتے ہیں. گپ شپ کی گپ شپ اور ساتھ ساتھ میں جناب بون فائر بھی انجوائے کریں. تو میں آپ کو ہائیلی ریکمینڈ کروں گا کہ اگر آپ ٹرپ کرنا چاہتے ہیں نیلم ویلی کا یا کہ پھر نارتھ کے کسی بھی علاقے کا تو آپ ٹریکرز کلب کو ایک مرتبہ ضرور آزمائیں. ان کا جو آفیشیل فیس بک پیج ہے وہ اس کا لنک میں نیچے ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا. آپ وہاں سے ان کو ایکسیس کر سکتے ہیں. بہت اچھے پیکیجز ہیں اور آپ ان کے ساتھ یہ والا ماحول اگر انجوائے کرنا چاہتے ہیں تو ایک مرتبہ لازمی ٹرائی کریں. اگر آپ نے ٹریک کرنا ہے خاص طور پر جو رتی گلی سے بیسر تک کا ٹریک ہے اس کے لیے آپ کے پاس سب سے بہترین آپشن یہی رہ جاتا ہے کہ آپ نیلم ہائیکرز کو ایک مرتبہ ضرور آزمائیں. تو یار آئی مسٹ سے کہ اگر آپ سارا دن نارتھ میں آئیں اور گھومتے پھرتے رہیں یہاں پر ایگزاسٹ ہو جائیں تو کچھ دیر کے لیے آپ ایسے پرسکون ماحول میں لازمی بیٹھیں تاکہ آپ دوستوں کے ساتھ انجوائے بھی کر سکیں اور بون فائر کو بھی باربیکیو کو بھی اور کچھ وقت آپ اپنے ساتھ بھی اسپینڈ لازمی کریں. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ بون فائر والی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ بھی اس قسم کی محفل انجوائے کر چکے ہیں یا کرنا چاہتے ہیں تو نیچے کمنٹ باکس میں مجھے ضرور بتائیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں.